राजा दाहिर। आज ठट्ठा में राजा दाहिर के किले के आड़े तिरछे रास्तों पर चलते हुए मेरी आंखों में कितने ही मंजर रोशन हो गए। बुलंदो बाला मीनार, फसीलें, रोशन दरीचे और लहलहाती फसलें। यह सर्दियों की एक सुबह थी और मैं किले राजा दाहिर के खंडरात में घूम रहा था। ये वादी सिंध दुनिया की कदीम तरीन मुहज़्ज़िब तहजीबों में से एक है। इस वादी के रहने वाले लोग अपने इर्द गिर्द की तहजीबों की निस्बत पुरअमन और सुलझू थे। तारीख में हमें कहीं नहीं मिलता कि वादी सिंध के लोगों ने कभी किसी पर लश्कर कशी की हो और वहाँ के लोगों का कत्लेआम किया हो या किसी किस्म की लूट मार की हो। अगर हम इसके बरअक्स देखें तो बहुत से गैर मुल्की हमला आवर बारहा सिंध पर हमला करते हुए नजर आते हैं। हमारा हमेशा से ये अलमिया रहा है कि हमारे पास हीरोज़ की कहानियाँ मौजूद हैं, लेकिन हमने अपनी मिट्टी से वफा करने वाले हीरोज़ की बजाय खारजी हमला आवरों को तरजीह देकर हीरो बना डाला। या शायद इस खित्ते में पैदा होने वाले हीरोज़ को बड़ी दलेरी और ठठाई से ज़ीरो बना दिया जाता है। इस धरती के सपूत और हकीकी हीरोज़ की कहानी में माफूकुल फितरत करामात डालकर इन हीरोज़ को खिराज तहसीन पेश करने की बजाय इनको नफरत व अदावत की भीड़ चढ़ाकर हीरोज़ की लिस्ट से निकलवा दिया जाता है। सिंध की तारीख राजा दाहिर जैसे किरदारों से भरी पड़ी है। इस सरजमीन को यह शर्फ रहा है कि कल का हिंदू भी यहाँ का मुहिब्ब अहले बैत था और आज का मुसलमान भी मुहिब्ब अहले बैत है। GM सैयद और दीगर ने राजा दाहिर को सिंध का हीरो करार दिया है। राजा दाहिर की रियासत में मजहबी रवादारी आम थी। राजा दाहिर से भी पहले वादी सिंध का दस्तूर रहा है कि जो भी यहाँ आकर पनाह लेता उसको पनाह दी जाती और मजहबी आज़ादी मुयस्सर थी, चाहे वो किसी भी मजहब व मसलक से ताल्लुक रखता हो। ये वादी सिंध का तुरे इम्तियाज था। सिंध कोई छोटी सी रियासत नहीं थी। इसकी एक सरहद कश्मीर, दूसरी राजस्थान और तीसरी ईरान से जाकर मिलती थी। इसकी एक मिसाल चचनामा में मिलती है कि राजा दाहिर के बाप ने सखर के किसी किले पर कब्जा किया और फतह करने के बाद उसका गवर्नर एक मुसलमान को लगाया। सिंध में इस्लाम रसूलुल्लाह की जिंदगी में ही आ चुका था। सिंध की सकाफत इस्लामी सकाफत है, इसलिए कि यहाँ पर उमवी जालिम खुलफा ने हुकूमतें नहीं की, यहाँ पर हकीकी इस्लाम पहुंचा। सहाबा कराम इस सरजमीन पर आए। हजरत अली मुर्तज़ा खुद इस सरजमीन पर तशरीफ लाए। आज भी उनके कदम मुबारक हैदराबाद और ठट्ठा में मौजूद हैं। ऐसी पाक हस्तियां इस सरजमीन पर तशरीफ लाती रहीं। तारीख़ याकूबी और इब्न खल्दून में मौजूद है कि कम अज कम 5 सहाबा कराम सिंध से जाकर रसूलुल्लाह के हाथ पर कलमा पढ़कर मुसलमान हुए। आज भी ठट्ठा के मकली कब्रिस्तान में 5 असहाब रसूल और इमाम ज़ैनुल आबिदीन की एक बीवी और एक बेटी की कब्रें मौजूद हैं। अल्लाह के वली और सूफिया भी सिंध की तरफ हिजरत करते हुए नजर आते हैं। खुद रसूल खुदा ने भी फरमाया कि मुझे सिंध की ठंडी हवा से राहत मिलती है। इसलिए आइम्मा ने भी अपनी औलादों को नसीहत की थी कि अगर कोई मुश्किल आ जाए और तुम्हारी जिंदगियों का दायरा तंग कर दिया जाए तो तुम सिंध की तरफ हिजरत करना। इन वाक़यात से मालूम होता है कि इस हमले से पहले मुसलमान काफ़ी तादाद में यहाँ मौजूद थे। तो ये कहना कहाँ जाएगा कि इस्लाम सिंध में मोहम्मद बिन कासिम लेकर आया था। अगर सिंध में मोहम्मद बिन कासिम इस्लाम लाया होता तो घर घर में तकफीरी होते, मुहिब्बान अहले रसूल न होते। मोहम्मद बिन कासिम सिंध इसलिए आया था जो अहले बैत के अफराद अपनी जानें बचाकर सिंध हिजरत करके आ गए थे। राजा दाहिर ने उन्हें पनाह दी हुई थी और अपनी हिफाजत में ले लिया था। उमवी दौरे मौलूकियत में उन्होंने उम्मत पर क्या क्या मजालिम नहीं ढाए और आले रसूल को किस बेदर्दी के साथ कत्ल करवाते रहे। क्या वो सिंध में लोगों की दादरसी के लिए आएंगे जो घर में रियाया के साथ जुल्म बरबरीत कर रहे हों? वो बाहर लोगों को अदल इंसाफ फराहम करेंगे? इनके जबर इस्तबदाद की एक दास्तान है। काफी अरसे से अरबों की निगाहें वादी सिंध को लूटने के लिए लगी हुई थी। इस्लाम का पैगाम तो ये है कि ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई जबर नहीं, लेकिन ये अरब पुरअमन रियासतों पर हमला आवर होकर लूट मार करके इसको माल गनीमत का नाम देते और औरतों को अगवा करके उनसे जिना बिल जबर करते और आगे लौंडियां बनाकर फरोख्त कर देते। ऐसे अमल को क्या हम दीन की खिदमत कहेंगे? दीन तो हमें यह तालीम देता है कि एक बार एक जंग में एक काफिर की बेटी गिरफ्तार होकर रसूलुल्लाह के सामने पेश की गई। उसके हाथ बंधे हुए थे और सर पर चादर भी नहीं थी। रसूल खुदा ने देखा तो गजबनाक हुए।
اور فرمایا کہ اس کے ہاتھ کھول دو اور اس کے سر پر چادر ڈالو۔ ایک صحابی نے فرمایا یا رسول اللہ یہ کافر کی بیٹی ہے۔ رسول خدا نے فرمایا بے شک کافر کی ہے لیکن ہے تو بیٹی۔ ہمیں تو اسکول کی کتابوں میں یہی پڑھایا جاتا رہا ہے کہ دیبل کے نزدیک سرندیپ جو آج کا سری لنکا ہے سے ایک جہاز آ رہا تھا جس میں حاجی حج کرنے جا رہے تھے کہ دیبل کے نزدیک بحری قزاقوں نے اس جہاز کو لوٹ لیا۔ ان قافلے والوں میں ایک لڑکی تھی کہ جس نے چیخ کر حجاج کو اپنی مدد کے لیے بلایا۔ حجاج بن یوسف راجہ دہر کو پیغام بھجواتا ہے کہ ان بحری قزاقوں کے خلاف کارروائی کرو۔ حجاج کے اس پیغام کو راجہ داہر نے مسترد کر دیا۔ حجاج بن یوسف غصے میں آ کر راجہ داہر کو سزا دینے کے لیے فوجیں روانہ کر دیتا ہے۔ یہ ہمیں مطالعہ پاکستان کی بکس میں پڑھایا جاتا رہا ہے۔ سری لنکا میں 2022 کے مطابق مسلمانوں کی تعداد آج بھی 10% سے کم ہے، تو آج سے 13 صدیاں پہلے وہاں اتنے مسلمان آ گئے تھے کہ جو جہاز بھر بھر کر حج پر جایا کرتے تھے۔ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ سندھ میں اسلام محمد بن قاسم لایا، اور دوسری طرف سری لنکا کے مسلمان جہاز بھر کر حج پر جایا کرتے تھے۔ جب اسلام سندھ تک نہیں پہنچا تھا تو سری لنکا جو کہ سندھ سے بھی ہزاروں کلومیٹر دور ہے وہاں پہلے اسلام پہنچ چکا۔ تو معلوم ہوا کہ ان ظالموں کو ہیرو بنانے کے لیے تاریخ کے ان سیاہ اوراق کو شامل کیا گیا ہے۔ اگر بالفرض مان بھی لیا جائے کہ جہاز کو لوٹا گیا تھا تو وہ کوئی عربوں کا ماتحت تو تھا نہیں کہ ان کے اس حکم کو بجا لاتا، وہ خود ایک مطلق العنان بادشاہ تھا۔ تو مسئلہ اب یہی رہ جاتا ہے کہ رسول اللہ کے خاندان کے افراد کو امویوں کے حوالے نہیں کیا گیا۔ سندھ کے اس بہادر بیٹے نے آل رسول کی بیٹیوں کی محافظت کی خاطر عربوں سے دشمنی مول لی۔ اس جری نے عربوں کو 14 بار حملہ کرنے کے بعد گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ جی ایم سید کے مطابق راجہ داہر نے امام حسین کو بھی دعوت دی کہ وہ سندھ چلے آئیں، لیکن انہیں کربلا کے مقام پر شہید کر دیا گیا۔ اگر ہم آج کے دور میں اس کا عملی مظاہرہ دیکھیں تو پٹھان طالبان نے اسامہ بن لادن کو امریکہ کے حوالے نہیں کیا۔ پٹھانوں کی روایات کے خلاف ہے کہ وہ مہمان کو اس کے دشمن کے حوالے کر دیں۔ ہم سب اس بات کی تائید بھی کرتے ہیں کہ کسی بھی مہمان کو اس کے دشمنوں کے حوالے نہیں کرنا چاہیے۔ جب آپ اس کو اس طرح سے دیکھیں گے تو آپ کو راجہ داہر کی منطق سمجھ میں آئے گی۔ اس نے بھی بالکل اسی طرح اپنے مہمانوں کو کسی دشمن کے حوالے نہیں کیا، چاہے وہ مہمان کسی بھی مذہب سے تعلق کیوں نہ رکھتا ہو۔ انجینئر محمد علی کے مطابق اگر امت کے مظالم ایک پلڑے میں ہوں اور حجاج بن یوسف کے دوسرے پلڑے میں، تو حجاج بن یوسف کے مظالم تمام امت کے مظالم سے کہیں زیادہ ہیں۔ اتنا ظالم اور سفاک شخص تھا۔ اس نے سندھ میں ایک ظلم کی تاریخ برپا کرنے کے لیے اپنے بھتیجے اور داماد محمد بن قاسم کا انتخاب کیا۔ یہ سندھ پہنچ کر دیبل کے قلعے کا محاصرہ کرتا ہے۔ تقریباً 10 روز تک محاصرہ قائم رہتا ہے۔ راجہ داہر میدان میں اترنے سے پہلے اپنی فوج سے مخاطب ہوتا ہے کہ میرا ارادہ ہے کہ میں کھلے عام میدان میں عربوں کا مقابلہ کروں، پوری قوت اور شدت سے جنگ کروں۔ اگر میں جیت جاتا ہوں تو یہ سندھ کی جیت قرار پائے گی، لیکن اگر میں عزت و ناموس کے لیے قتل بھی ہو جاتا ہوں تو یہ بات ہند اور عرب کی کتابوں میں درج ہوگی اور شریف لوگ اس بات کا ذکر کیا کریں گے کہ سندھ کے بادشاہ نے اپنے ملک کے دفاع کی خاطر لڑتے ہوئے اپنی جان قربان کر دی تھی۔ میدان کا بازار گرم ہوتا ہے تو راجہ داہر جواں مردی سے حملوں پہ حملے کرتا ہے۔ جنگ 11ویں روز میں داخل ہو جاتی ہے۔ عربوں کے حوصلے پست ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی اثنا میں راجہ داہر کا اپنا سپاہی عربوں کے ساتھ مل جاتا ہے اور وہ راجہ داہر کی ساری جنگی حکمت عملی ان کو بتا دیتا ہے۔ راجہ داہر جو شیر کی طرح لڑ رہا تھا، جیسے ہی راجہ داہر اپنا ہاتھی اپنی عورتوں کی جانب پھیرتا ہے، داہر کا ہاتھی جب قلب لشکر سے باہر آتا ہے تو اس موقع کو موقع غنیمت سمجھ کر تیر اندازوں کی ایک ٹولی اس کے تعاقب میں گھات لگا کر بیٹھ جاتی ہے۔ تیروں کی بچھاڑ میں ایک تیر راجہ داہر کے سینے میں لگتا ہے۔ یوں سندھ کا یہ سپوت اپنے وطن پر نثار ہو جاتا ہے۔ داہر کا سر قلم کر لیا جاتا ہے۔ اس جنگ میں تقریباً 2 لاکھ سندھیوں کا قتل عام کیا جاتا ہے۔ باقی ماندہ فوج کو قید کر لیا جاتا ہے اور عورتوں کو لونڈیاں بنا لیا جاتا ہے، جس میں سے 30 کے قریب راجہ داہر کے شاہی خاندان کی عورتیں اور 2 بیٹیاں شامل تھیں۔ مدروں میں سے 20,200 من سونا، چاندی، موتی، جواہرات کو بھی اپنے قبضے میں کر لیا جاتا ہے۔ کچھ لوگ راجہ داہر کو شہید راجہ داہر کہتے ہیں۔ اس کی علت یہ ہے کہ راجہ داہر نے جان، مال، عزت و آبرو سب کچھ محمد کی اولاد پر قربان کر دیا۔ اس نے اپنی زندگی ہی میں حجاج کو پیغام بھجوایا تھا کہ میں مر جاؤں گا لیکن کسی قیمت پر بھی رسول اللہ کی بچیوں کو آپ کے حوالے نہیں کروں گا، یہ پاک نبی کی بیٹیاں ہیں۔
آپ تاریخ کی کتابوں کے چاہے انبار لگا دو کہ وہ فاتح سندھ تھے، وہ اسلام کے بہت بڑے ہیرو تھے، وہ اسلام کے بہت بڑے خیر خواہ تھے، وہ مظلوموں کے داد رساں تھے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔